समझ गया, ये 3-4 वैलिड पॉइंट है। टैक्स हो गया, ओवरसीज पाकिस्तानी हो गया, इस्तेहकाम हो गया, सब हो गया, इनकी वजह से प्रॉपर्टी का काम बिल्कुल स्टॉक हुआ है। ये तो समझ गया। आप क्या देख रहे हैं, कब हालात बेहतर होंगे, ये कैसे होंगे, इसका हल क्या है, और आने वाले दिनों में क्या कोई खुशखबरी है शहरियों के लिए? इंशाल्लाह हम इसी पे काम कर रहे हैं। हमने गवर्नमेंट को 12 तजावीज़ दी कि हमारे जो स्टेक होल्डर होते हैं, देखें पूरी दुनिया में जब भी बजट बनाया जाता है स्टेक होल्डर की मशावरत से बनाया जाता है। जो उसमें शोबे के माहर लोग हैं, पुराने हैं, उनको तजर्बा होता है, फील्ड के लोग हैं, उसको ऊंच नीच का हर पता, कहाँ से पैसा आ सकता है, कैसे निकालना है। तो हमसे तजावीज़ लेना, हमने 12 में रिटर्न तजावीज़ दी हैं, लेकिन गवर्नमेंट के कानून में बस यही बात बताई जाती है कि प्रॉपर्टी को दीवार से लगाना है। और गालबन मैं कहना चाहूँगा IMF का भी गालबन यही है कि पाकिस्तान शायद तरक्की ना करे, वो भी यही चाहते हैं कि रियल एस्टेट पे टैक्स लगाएं। देखें जब मैंने अर्ज़ किया रियल एस्टेट चलती तो पूरा मुल्क चलता, वो तो शायद नहीं चाहते बाहर वाले लोग के पाकिस्तान चले, यानी कोई खुशखबरी नज़र नहीं आ रही। मैं उस बात पे आ रहा हूँ। लेकिन अभी क्या हुआ, अभी चारों सूबों की जो रिपोर्ट्स हैं, चारों सूबों को आपको पता है 18 जो अमेंडमेंट के बाद ये जो रेवेन्यू का शोबा उनका इंडिपेंडेंट है, वो जितना मर्जी वो टैक्स लगे, उनका मुताबिक हमारा रेवेन्यू जब से हमने टैक्सेस बढ़ाए हैं पहले से भी कम हो गया। उनकी रिपोर्ट भी यही है, फेडरल की रिपोर्ट भी यही है, FBR वाले भी यही कहते हैं। हमने जितने टैक्स लगा के देख लिए, हमें जो ओवरऑल एक वॉल्यूम होता है, जितना इनकम होनी थी, जितने पैसे आने थे, उतने भी नहीं आ रहे। इसलिए यानी गवर्नमेंट खुद भी ये सोचने में मजबूर हो गई है कि वाकई ये जो हम स्टेक होल्डर हैं, जो फेडरेशन वाले लोग ये बात कर रहे हैं, इनकी बात मानी जाइए। उसके लिए फिर उन्होंने ये किया, लास्ट मंथ में प्राइम मिनिस्टर ने जो हाउसिंग के लिए एक कमेटी टास्क फोर्स बनाई थी, उसमें 3 वफाकी वजीर भी थे, चेयरमैन FBR भी थे, आबाद का नुमाइंदा भी था, कमेटियाँ तो बन जाती हैं सर। नहीं, ये फर्स्ट टाइम उन्होंने हमसे भी मशावरत की। अच्छा। पहले प्राइम मिनिस्टर लेवल पे उन्होंने ये कमेटी की तश्कील की है, एक हाई प्रोफाइल कमेटी, उसमें रियल एस्टेट का नुमाइंदा नहीं था। फर्स्ट टाइम ये हुआ है। हमारे सरदार ताहिर महमूद साहब हैं, जो प्रेसिडेंट ऑल पाकिस्तान के हमारे फेडरेशन के, आपकी फेडरेशन के सदर हैं, तो उनको शामिल किया। तो उन्होंने यही वाली जो मैंने सारी बातें की हैं कि टैक्सेस कम किया जाए, फलां जसलात की जाए और हमें रेगुलेट किया जाए। असल में एक बहुत बड़ा इशू है ये, जो आपने एक फ्रॉड की बात की थी, उसमें वजह ये बनती कि देखें बहुत सारे लोग पार्ट टाइम ये काम करते हैं, चलते फिरते काम करते हैं, उनके पास कोई डिग्री नहीं है, कोई पढ़े लिखे नहीं है, कोई उनके पास ट्रांसफ़र का तरीकाकार नहीं पता कि प्रॉपर्टी को आपने NOC कैसे लेना है, NDC कैसे लेना है, उसकी कंप्लीशन कैसे कराते हैं, कोई उनको पास डॉक्यूमेंटेशन का कोई तजर्बा नहीं। अच्छा, वो फ्रॉड भी करते हैं, वो कहीं रजिस्टर्ड भी नहीं है। राना साहब, फिर उसकी वजह से जाती है, लोग सुनना चाहते हैं कि कमेटी क्या कर रही है, आप क्या कर रहे हैं, खुशखबरी कब देंगे? अच्छा, ये जो तजावीज़ अभी दी हैं, जिसमें यही था कि इस्लाहात आप इसको कह लेना, पूरा पैकेज था कि हाउसिंग के सेक्टर को कैसे चलाना है ताकि लोगों को रोज़गार भी मिले। सबसे जो बुनियादी एक फ़ायदा होता है पूरे मुल्क में हमारे रियल एस्टेट चलने से, कंस्ट्रक्शन का काम चलने से लोगों को रोज़गार मिलता है। और पाकिस्तान में कितनी अनएम्प्लॉयमेंट आपको पता है, उसमें सरकार के खाते में तो इतनी जॉब्स नहीं होती, कोई ऐसा है ही नहीं कि, बल्कि वो तो डोंट साइजिंग राइट साइजिंग कर रहे हैं आजकल, यही है। तो ये है कि जब तो इनको ये जब इन्होंने साहब ने सोचा, वज़रा ने भी सोचा कि बिल्कुल आपकी जो तजावीज़ हैं फेडरेशन की बिल्कुल ठीक है, वो सारी तजावीज़ जब इकट्ठी करके प्राइम मिनिस्टर की टेबल पे गई हैं, उन्होंने इसमें थोड़ा सा टाइम मांगा है कि इसमें हम इसको दोबारा रिव्यू करते हैं। रिव्यू मांगते हैं, कोई एग्जैक्ट टाइम तो नहीं। उन्होंने आज चीमा साहब जो अपना मिनिस्टर है हमारे उसके इक़्तिसादी उमूर के, उनको ये कहा है कि आप इसको थोड़ा रिवाइज़ करें, दोबारा रिव्यू करें इसको ना। लेकिन उसमें एक जो पोर्शन टैक्सेस वाला है ना, उस पर हुकूमत एग्री है कि टैक्सेस कम होने चाहिए ताकि ये काम चले। ओवरऑल हमारा जो वॉल्यूम आपको लगता क्या है ये कब तक हो उसमें एक पॉइंट था, वो पॉइंट ये था, हमारे जो आबाद के दोस्त हैं, बिल्डर्स हैं, उनकी अलग से तंजीम है, बाकी कुछ लोगों का भी था कि पाकिस्तान में जिस तरह का माहौल है, लोगों के पास सबके पास वाइट मनी नहीं होती। तो ये था कि 5 करोड़ तक इसमें एक पैकेज में बुनियादी जो सिफारिशात थी, बुनियादी चीज़ यही थी कि 5 करोड़ तक ना जो सोर्स ऑफ इनकम ना पूछा जाए। तो उस पर गवर्नमेंट को ऑब्जेक्शन है, उस पर IMF को भी ऑब्जेक्शन है। तो ये कह रहे हैं हम दोबारा उनके साथ कोई टेबल टॉक करें, इसका कोई रास्ता निकालते हैं। नहीं तो जो टैक्सेस हैं वो इंशाल्लाह मैं पूरे पाकिस्तान की हमारी जितने भी कम्युनिटी लाखों लोग हैं हमारे रियल स्टेट के, सबको हम बताना चाहिए इंशाल्लाह नियर फ्यूचर में फौरी आप कह लें, हो सकता है इन्हीं दिनों में उसमें इम्प्लीमेंट हो जाए। फेडरेशन कोई खुशखबरी देगी इंशाल्लाह दे रही है। जब टैक्सेस कम होंगे तो इंशाल्लाह तो लोग ये दोबारा सेल परचेज का उसी तरह का माहौल बनेगा, फिर ये काम और अच्छा हुआ। देखें कोई प्लस पॉइंट हुए, हमारा जो इंटरेस्ट रेट है वो 22-23% पे चला गया था, अभी वो 11-12% पे। तो इसको गवर्नमेंट ला रही है सिंगल डिजिट पे। जो ही ये सिंगल डिजिट पे यानी 8-9% पे आएगा, देखना आप बैंकों से कितना पैसा निकलेगा। वो बैंकों से पैसा जितना भी निकलेगा तो वो ज़्यादातर उसका जो हिस्सा है वो प्रॉपर्टी में आएगा। लेकिन डिमांड सप्लाई है, जब डिमांड होगी ठीक है तो उसका रेट बढ़ेगा। अब डिमांड नहीं थी 3-4 साल से, तो रेट रुका हुआ था, बल्कि नीचे भी आया था। तो ये एक पूरी ओवरऑल एक पिक्चर थी जो मैंने। लेकिन मैं एक अहम बात बड़ी करना चाहूँगा जी, हमने 12 गवर्नमेंट को कहा इस सेक्टर को रेगुलेट करें
دیکھیں یہاں پہ جو چلتے پھرتے لوگ بھی ہیں اور ان کی وجہ سے مسائل بھی ہیں. بہت سارے جو پرانے تجربہ کار ہو سکتا ہے وہ بھی اس طرح کے کام دھوکہ فراڈ کرتے ہوں, اسپیشلی اوورسیز کے ساتھ کرتے ہیں. اکثر آپ نے کمپلینٹ سنی ہوگی. یہی سوال بڑا اہم ہے جی, اس پہ میں یہ لوگوں کو یہ آپ بتائیں کہ لوگ انویسٹ کرتے ہوئے, خاص طور پہ پلاٹ لیتے ہوئے, کن باتوں کا خیال رکھیں اور کیسے اپنی جمع پونجی ہے ان کی, پتہ نہیں کیسے کوئی قرض لیتا ہے, کوئی محنت کرتا ہے, کوئی کس طرح پوری لائف پیسے کما کے انویسٹ کرتا ہے اور ان کے ساتھ فراڈ ہو جاتا ہے, تو وہ کیسے بچیں اس فراڈ سے؟ بھائی 2-3 بنیادی چیزیں ہیں. ایک تو میں ہمیشہ مشورہ دوں گا جو بھی پراپرٹی خریدیں وہ ایٹ دی اسپاٹ ہو, یعنی اس کا وجود ہو. اگر سوسائٹی ہے یا سی ڈی کے سیکٹر میں تو سارے پلاٹ, لیکن آپ دیکھیں یہاں سوسائٹیز میں خالی فائل بک رہی ہے. جی, وہ اسی خالی فائل بک رہی ہے اور اسی پہ ٹرانسفر کر دیتے ہیں. جی اور قبضہ بھی نہیں دیتے. تو پہلی بنیادی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ ایٹ دی اسپاٹ جو پلاٹ ہوگا جس کا پوزیشن ہوگا, وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہے, بجلی پانی گیس ہے, تو وہاں کیا فراڈ ہو سکتا ہے. تو میں یہی مشورہ دوں گا سب کو, یہ دیکھا کریں. اس کے علاوہ آپ ڈاکومنٹیشن دیکھیں اس کی, جس سے آپ لے رہے ہیں وہ اونر ہے, اس کے پاس رجسٹری ہے, ٹرانسفر لیٹر ہے. یہ 2 بنیادی چیزیں ہیں. یعنی یہ تو چلے خریدار سے لے رہا ہے, اور اگر سوسائٹی سے ڈائریکٹ لے رہا ہے تو پھر اس کو چیک کرنے کے لیے ڈی سی آفس جانا ہے, اس کو کیسے اس کو ویریفائی کرنا ہے. آج کل تو میڈیا کا دور ہے سر, جتنی سوسائٹیز ہیں سب کے بارے میں آپ کو اس کی ویب سائٹ پہ پتہ چل جاتا ہے. ان کے سی ڈی کی ویب سائٹ پہ جو اسلام آباد میں ہے, پنڈی میں ہوگی آر ڈی اے کی ویب سائٹ پہ ہوگا کہ ان کے پاس این او سی ہے کہ نہیں ہے. پہلی بنیادی چیز دیکھنی ہے کہ این او سی ہونا چاہیے, سب سے پہلے این او سی ہونا چاہیے. تو جو باقی لے آؤٹ پلان اور جو باقی چیزیں بالکل وہ کتنی ضروری ہے. این او سی اس کا مطلب پھر تو کلیئر ہے نا جی, این او سی مین ہے, مین چیز این او سی ہے. وہ ہے تو پھر اس سوسائٹی میں انویسٹمنٹ کر لینی چاہیے. چونکہ ہمارے یہاں یہ بھی ہے سر, دیکھیں ہر بندہ کیش پہ پراپرٹی نہیں لے سکتا. چند لوگ لے سکتے ہیں یا مطلب 50% لے سکتے ہیں. کچھ لوگ ہیں جنہیں انسٹالمنٹ پہ چاہیے. اب وہ والی آپشن کسی بڑے شہر میں کسی ادارے کے ذریعے تو بہت کام ہوتی ہے, سی ڈی اے میں بھی ایسی کوئی اسکیم نہیں. تو الٹیمیٹ لوگوں کی بھی ایک مجبوری ہے کہ کسی سوسائٹی میں جانا پڑتا ہے انہیں, کہ چاہ کے 3-4 سال میں تھوڑے تھوڑے پیسے آپ قسطیں دیں اپنی. وہی جیسے آپ نے کہا کسی نے زیور بیچا ہے, کسی نے اپنا پیٹ کاٹ کے قرضہ لیا ہے, قرضے لیتے ہیں. آپ کی جو ڈیلر حضرات ہیں, مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ کیا جھوٹ کے بغیر پلاٹ نہیں بکتا ہے جی. یہ تو بالکل جھوٹ کیوں بولتے ہیں, لوگوں کے ساتھ کیوں اتنا بڑا دھوکہ کرتے ہیں, آخرت کا بھی خوف نہیں ہے. ایسے ناصر بھائی ایک تو سب لوگ ایسا نہیں کرتے. دیکھیں ایسا ہر جو میں سمجھتا ہوں جو معاشرہ ہوتا ہے, ہر جو نہیں سر, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جتنے لوگوں میں کیوں یہ پروگرام کر رہا ہوں, کیوں آج آپ کو بٹھایا ہے, لوگ مجھے کہتے ہیں آپ اس پہ بات کریں. جی بالکل, ہر بندہ پریشان ہے. آپ کو پتا ہے کہ کتنے لوگوں نے فائلز خریدی ہیں. آپ کہہ رہے ہیں نا کہ پوزیشن ہو تو تب آپ فائل لیں. لیکن یہاں پہ سوسائٹی جھوٹ بولتی ہے. پہلے تو کہتی ہے کہ ہماری ساری فائلز بک چکی ہیں, ایسے ری سیل, حالانکہ بکی نہیں ہوتی. پھر ان کے پاس زمین بھی نہیں ہوتی. تو ہر شخص ہی اس میں جھوٹ بول رہا ہوتا ہے. آپ اگر یقین مانیں, سروے کریں, آپ میرے ساتھ چلیں, تو آپ کو 90% شاید اس سے بھی زیادہ, بہت کم لوگ اچھے ہیں, بہت کم آپ جیسے لوگ ہیں جو لوگ سچ بولتے ہیں. رانا صاحب, یہاں پہ لوگ جھوٹ بول کر پلاٹ بیچتے ہیں. ایک خاتون نے مجھے بتایا کہ انہوں نے کہا کہ فوری آپ پہلے تو نوٹسز دیے ان کو کہ آپ کا پلاٹ کینسل ہونے والا ہے. انہوں نے قسطوں پہ لیا, انہوں نے پتہ نہیں کتنے لاکھ, 50-40 لاکھ روپیہ جمع کرا دیا. بعد میں مارکیٹ میں کہ وہ 9 لاکھ کا بھی پلاٹ نہیں تھا. اور پھر نقشے پہ ان کو پلاٹ انہوں نے دکھایا. اور اس وقت ڈیلر کہہ رہی تھی کہ یہاں یہ برانڈ آ رہا ہے, یہاں پہ انڈر پاس بن رہا ہے, یہاں پہ یوں ہو رہا ہے. انہوں نے کہا تو فوراً لینا چاہیے. اور دودھ اور شہد کی نہروں کی بھی بات ہوتی ہے. اور مزے کی بات, آپ حیران بھی ہوں گے, پریشان بھی ہوں گے کہ اس عورت پہ کیا گزری کہ جب موقع پہ وہ عورت گئی تو وہ پلاٹ نالے پر تھا. آپ دیکھیں کتنی شرمناک اور افسوسناک بات ہے. ناصر بھائی اس میں دیکھیں, پہلے تو میں نے کہا کہ جو جتنا بھی یعنی شعبہ زندگی ہیں سب میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, فراڈ جھوٹ باقی اس میں بھی ہوتا ہے, ریئل اسٹیٹ میں بھی ہوتا ہے. لیکن موسٹلی لوگ تو فیئر کام کرنے والے ہیں, اسپیشلی جو شہر کے اندر کام کرتے ہیں. یہاں تو دیکھیں سی ڈی اناؤنس کرتا ہے نا کہ اس سیکٹر میں کیا فیسلٹیز آئیں گی. یہاں تو میں اور آپ یا عام بندہ تو نہیں کہہ سکتا, نہ کوئی سبز باغ دکھانے کی ضرورت ہے. جو چیز موقع پہ ہے, جو سوسائٹیز ہیں جو پرائیویٹ لوگ بناتے ہیں یا یہ اس کی ہیں ہاؤسنگ سوسائٹیز مختلف محکموں کے ناموں پہ بنی ہوئی ہیں, کوآپریٹو سوسائٹیز, وہاں بھی وہ تھوڑا سا چیزوں کو بڑھا چڑھا کے بتاتے ہیں کہ ہم یہ بھی فیسلٹی دیں گے. تھوڑا نہیں, بہت بڑا چڑھا. لیکن اب میں کہوں بنیادی چیز دیکھنی چاہیے کہ این او سی ہونا چاہیے. ابھی میں جاتا ہوں یہ جو جھوٹ کا, اس میں
کوئی کانسیپٹ نہیں. خالی NOC نہیں رانا صاحب, خالی NOC انف نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ جو زمین ہے, جو پلاٹ وہ بیچ رہے ہیں, کیا اتنی زمین بھی ان کے پاس ہے؟ ایک NOC لے کے وہ 2 فیز بیچ دیتے ہیں اور پیسے وہ 7 فیز کے لے. میں اسی بات پہ اس میں ہم نے یہ سولوشن دی تھی کہ جو یہ فراڈ کے جتنا ان کا مطلب ہمیشہ کے لیے تو چیزیں شاید ختم نہ ہوں یہ, لیکن موسٹلی یہ اس طرح کی چیزوں کو ہم کم کر سکتے ہیں, زیادہ تر ختم کر سکتے ہیں. وہ یہ تھا کہ ہمیں نا ریگولیٹ کیا جائے. پورے پاکستان کے پاس میں جتنے بھی لوگ ہیں تقریباً 1 لاکھ ہمارا کم و بیش ممبر ہے, 10 سے 15 لاکھ لوگ ریئل اسٹیٹ کا کام کر رہے ہیں, 1 لاکھ تو رجسٹرڈ ڈیلر ہے. تقریباً 3,500 ریئل اسٹیٹ ایڈوائزر اسلام آباد میں ہے. رجسٹرڈ جو ہے ہو سکتا 3-4 ہزار ایسا ہو جو رجسٹرڈ ہمارے پاس نہیں ہے نا. تو تقریباً 1 لاکھ لوگوں کا تو ڈیٹا ہمارے پاس ہے. ہم نے گورنمنٹ کو یہ تجویز دیا ہے کہ اس کا ایک آپ ریگولیٹر بنائیں, ٹھیک ہے, اوپر ریئل اسٹیٹ بنائیں اور ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی بنائیں جس میں یہ سارے رجسٹرڈ ہوں. ہماری فیڈریشن ان کے, کیونکہ گورنمنٹ کے پاس تو نہ اتنا اسٹاف ہے, نہ چیک کر سکتی کون رجسٹرڈ ہے, کس کا آفس ہے, نہیں ہے, یہ چل پھر کے کام کرے. تو ہمارے پاس پوری لسٹیں ہوتی ہیں, سب کا ڈیٹا ہوتا ہے, تو رجسٹر کیا جائے. اچھا, ان سے کوئی اینول فیس بھی لی جائے, گورنمنٹ کو ریونیو بھی آنا شروع ہو جائے, اور اس کی کنڈیشن یہ ہو کہ سارے فائلر ہوں, نان فائلر بھی نہ ہو, تاکہ گورنمنٹ کو جو ٹیکس پے جو بندہ ہے نا, جس طرح ہمارے چیمبر میں ہوتا ہے, اس کے بعد بہت اچھی بات کر رہے ہیں, لیکن اس کو ایک لائسنس دیا جائے. اگلی جو بات ہے, تاکہ صرف وہ جو جس کے پاس لائسنس ہے سر, وہ بندہ پاکستان میں ریئل اسٹیٹ کا کام کرے.